فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الحمد كنون بناس توڑی الحمد کنوں بناس توڑی اے قرآن حسین دے حق وچ رحمان حسین دے حق وچ شیطان یزید دا ساتھی ہے. میری بات واضح کرنا چاہتا ہوں, دو شہزادوں کی جنگ کہہ کے جو لوگ ماحول کو گردآلود کرنا چاہتے ہیں, جو دو شہزادوں کی جنگ کہہ کے ماحول کو گرد آلود کرنا چاہتے ہیں ان کو جواب دے رہا ہوں. شیطان یزید دا ساتھی ہے رحمان حسین دے حق وچ منہ بول زبان دا حق نہ کس منہ بول رضوان حسین دے حق وچ کائنات دا حق اک غیرت مند انسان حسین دے حق وچ وجہ سے وہ یہ کہتا ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ حسینی ہے یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے الحمد کے اپنا تو ایمان بھی حسینی ہے نسلوں سے غلامی کا اعزاز یہ حاصل ہے میرا باپ حسینی ہے اور ماں بھی حسینی ہے میرا باپ حسینی ہے
अपने हाथ दिया हुआ है उसको कोई शक नहीं करना चाहिए। दिल भी हुसैनी है, ये जान भी हुसैनी है, अल्हम्द के अपना तो ईमान भी हुसैनी है। सदर ग्रामी कद आलिम यलबाड़ी फाजी दिगुजई उस्ताद उलमा बरादरी अजीज जनाबी हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इमरान नक्शबंदी साहेब दामत हिमूद मुलानिया अजीजुल खादर फैजाब फैजान हजूर सैदी सियाफत जनाब हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अमजद मंजूर साहेब व दीगर मुक्तदर मुख्तशम दीपताजी एहतराम उलमाए किराम मौसजीन इलाका बरादरान इस्लाम बरादरान तरीकत बरादरान मोहब्बत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की ये दूर बदामा सादत अफरोज महफिल शहजादा गुलरुख कबा राकिब नौशे मुस्तफा नूर दीदा हजरत सैयदा फातिमा कुज़हरा सैयद शुहदा जनाब सैयदना इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी बारगाह में अकीदत के फूल पेश करने के लिए इनेकाद पजीर है। इंतहाई सादत मंदी है उन लोगों की, उन समातों की सादत मंदी है जिनको जिक्र हुसैन सुनने का मौका मिले, उस सुबह की इंतहाई सादत मंदी है जिसको जिक्र हुसैन करने का मौका मिले। हजरात ये अल्लाह करीम की तरफ से खास इनायत होती है तो बंदा तब अल्लाह के घर में आता है और इन पाकिदा हस्तियों का जिक्र सुनता है। एक फकीर एक दुर्वेश आदमी जब मस्जिद में आते वुजू करते और वुजू करने के बाद फिर अपना सर आसमान की तरफ उठाते और सर आसमान की तरफ उठा के अपने रब की बारगाह में अर्ज करते अपने पांव पे चल के कौन तेरे दरवाजे पे आता है, ये तो तेरा कर्म है जो मुझे उठा लाता है, ये तो तेरा कर्म है जो मुझे उठा लाता है। आज ये हमारी इंतहाई सादत बनती है कि हम जनाब सैयदना इमाम आली मकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और आपके खानवादे का जिक्र करने के लिए यहाँ बैठे हैं। मैं गुफ्तगू शुरू कर रहा हूँ, इससे पहले आप एक मुइदा जाफिदा सुन लें। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुतअद्दद दफा ये दुआ फरमाई, اللهم اني احبهما واحبهما واحب من يحبهما। या अल्लाह ये मेरा हसन ये मेरा हुसैन ये मेरे फूल ये मेरी फातिमा के नूरे नजर ये मेरे प्यारे बेटे ये मेरे नवासे मेरे मालिक मैं इन दोनों से प्यार करता हूँ, तू भी इन दोनों से प्यार फरमा, तू भी इन दोनों से प्यार फरमा और जो इनसे प्यार करे या अल्लाह तू उससे भी प्यार फरमा। इसका मतलब ये है कि जितनी देर तक आप मोहब्बत से इन शहजादों का जिक्र कर रहे हैं और सुन रहे हैं यूं समझिए कि ये मोहब्बत इलाही हासिल करने का एक खूबसूरत नुस्खा है, अल्लाह का महबूब बनने का एक खूबसूरत नुस्खा है। अल्लाह करीब हमें अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। मेरे दोस्तों मेरे भाइयों, जब भी किसी शख्सियत की बायोग्राफी बयान की जाती है, जब भी किसी शख्सियत का जिक्र किया जाता है, जब भी किसी शख्सियत के ऊपर किताब लिखी जाती है तो दो चीजें जरूर पेशे नजर रखी जाती है। सबसे पहले तो ये बात देखना जरूरी है कि जिस शख्सियत का हम जिक्र करना चाह रहे हैं उस शख्सियत का नसब कैसा, उस शख्सियत का बोले सारे उस शख्सियत का नसब कैसा है, और दूसरी बात ये जानना जरूरी है कि उस शख्सियत का हसब कैसा है। नसब का मतलब ये है कि उसकी माँ कैसी है, उसका बाप कैसा है, उसका नाना कैसा है, और हसब का मतलब ये
یہ ہے کہ اس کا ذاتی کیریئر کیا ہے، اس کا کریکٹر کیا ہے، اس کی زندگی کی روش کیا ہے، اس کی زندگی کے خط و خال کیا ہیں، اس نے زندگی کن خطوط پہ بنا دی۔ میرے دوستو، اگر ان دو چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کو دیکھیں تو امام وہ شخصیت ہیں، امام کا نسب بھی بے مثال ہے، امام کا حسب بھی بے مثال ہے۔ حضرات محترم، آؤ دیکھو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نسب کتنا کمال ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی والدہ ماجدہ کی شان کیا ہے؟ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، معاشر کا نقشہ کھینچتے ہوئے ارشاد فرمایا، فرمایا لوگو میری فاطمہ کی شان کو سمجھو، میدان معاشر میں جب سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی سواری آئے گی تو تمام اہل معاشر کو حکم ہوگا، اللہ کریم ارشاد فرمائے گا، نکسو رؤوسکم یا اہل المعاشر، اللہ کریم ارشاد فرمائے گا، بے شک انبیاء کرام کی زوادہ کرسیاں موجود ہیں، صدیقین موجود ہیں، شہداء وہاں موجود ہوں گے، صالحین وہاں موجود ہوں گے، 124,000 یہ کمیش انبیاء کرام کی امتیں موجود ہوں گی، حضرات محترم انسانیت ساری کی ساری موجود ہوگی، لیکن جب سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی سواری جنت جا رہی ہے تو حکم ہوتا ہے اہل معاشر اپنی گردنوں کو جھکا لو، فاطمہ زہرا کی سواری جنت جا رہی ہے۔ سبحان اللہ، علماء کا کام ہے استنباط کرنا، علماء کا کام ہے نقطے نکالنا، علماء کا کام ہے بال کی خاک ادھیڑنا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، میدان محشر میں کسی کی نگاہ کے آوارہ ہونے کا خطرہ ہے؟ یہاں تو سب جھکانے کی فلسفی سمجھ آتی ہے، اس دنیا میں لوگوں کو کہہ دیا جائے کہ اپنا سر جھکا لو، وہاں تو کسی آوارگی کا کوئی خطرہ نہیں، کسی آنکھ کے بہنے کا کوئی خطرہ نہیں۔ اور پھر کمال یہ ہے کہ صرف عام لوگوں سے یہ حکم نہیں ہو رہا، انبیاء سے بھی کہا جا رہا ہے، رسولوں سے بھی کہا جا رہا ہے، صدیقین سے بھی کہا جا رہا ہے، صالحین سے بھی کہا جا رہا ہے، شہداء سے بھی کہا جا رہا ہے، اہل محشر فاطمہ زہرا کی عظمت کو پہچانو، گردنے جھکا لو، فاطمہ زہرا کی سواری جنت جا رہی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرات محترم، جناب سیدنا امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ ماں کی شان یہ ہے، اور لوگوں باپ کی شان بھی دیکھو۔ جناب سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات گرامی بلاد ہے، جن کی ایک نماز اثر قضا ہو گئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ کھولتے ہیں، سورج ماہ پہ سفر ہے، رات کی تاریخ ملکوں میں سورج نے اپنا چہرہ چھپا لیا، علی کے سینے میں نماز کی محبت تھی، نماز کی چاہت تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ درد عطا فرمایا تھا۔ جب سورج ڈوب گیا، جناب شیر خدا کی آنکھوں سے پانی نکلا، آنسو نکلے، اور انہوں نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو چوم لیا۔ جب آنسو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار پہ گرا، شیر خدا سے آپ نے فرمایا، علی رو کیوں رہے ہو؟ عرض کیا رسول اللہ میری نماز رہ گئی۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فرمایا علی قضا پڑھنا چاہتے ہو یا عطا پڑھنا چاہتے ہو؟ یا رسول اللہ، قضا کے تو عادی ہی نہیں ہے، عطا پڑھنے کی عادی ہے، عطا پڑھنے
کے عادی ہیں۔ یہاں یہ ہو سکتا تھا، میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے علی پڑھ لو تمہیں عطا کا ثواب مل جائے، ایسا ممکن تھا۔ اللہ نے اپنے نبی کو اختیارات تکوینیہ بھی عطا فرما رکھے ہیں، اختیارات تشریعیہ بھی عطا فرما رکھے ہیں۔ یہ اختیارات تکوینیہ ہیں کہ کھجور کی چھڑی کو آپ تلوار کہہ دیں تو تلوار ہو جاتی ہے، کھجور کی چھڑی کو تلوار کہہ دیں تو وہ تلوار ہو جاتی ہے۔ اور یہ اختیارات تشریعیہ ہیں کہ حضرت سلاسہ کے لیے سونا حلال کرے تو سونا حلال ہو جاتا ہے، سونا حلال ہو جاتا ہے۔ اختیارات تشریعیہ موجود تھے۔ حضور فرماتے علی تم نماز پڑھ لو تمہیں ادا کا ثواب مل جائے گا، لیکن ایسے نہیں ہوا حضرات محترم، ایسے نہیں ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا دیے، عرض کی اللہم ان علیا کان فی طاعتک وطاعت رسولک، یا اللہ علی تیری اطاعت میں تھا اور تیرے رسول کی فرما برداری میں تھا۔ نماز پڑھنا اطاعت ہے یا نماز چھوڑنا اطاعت ہے؟ بھائی سجدہ کرنا اطاعت ہے یا سجدہ چھوڑنا اطاعت ہے؟ رکوع کرنا اطاعت ہے یا رکوع چھوڑنا اطاعت ہے؟ نماز پڑھنا اطاعت ہے یا نماز چھوڑنا اطاعت ہے؟ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا نماز پڑھنا بھی عبادت ہے، لیکن اگر کبھی مصطفیٰ کی نیند پہ نماز قربان ہو جائے تو یہ بھی عبادت ہے۔ علی انوکھی عبادت کر رہے تھے، انوکھی اطاعت میں مشغول تھے۔ عرض کی اللہم ان علی کان فی طاعتک وطاعت رسولک، علی تیری اطاعت میں تھے، علی تیرے رسول کی اطاعت میں تھے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا دیے، حضرات محترم ڈوبا ہوا سورج واپس نماز عصر کے وقت بھی آ گیا۔ میں نے سورج سے پوچھا، میں عالم تصور میں گیا، میں نے سورج سے پوچھا سورج بدلا اب کب ڈوبے گا؟ اس نے کہا مجھ سے نہ پوچھو آج علی سے پوچھو۔ میں نے کہا تو نے تو کبھی کسی کا انتظار نہیں کیا تھا تو آج علی سے کیوں پوچھوں؟ اس نے کہا آج پوچھنا ہے تو علی سے پوچھو، اگر پانچ منٹ میں نماز پڑھے تو پانچ منٹ کے بعد ڈوبیں گے، اگر دس منٹ میں پڑھے تو دس منٹ کے بعد ڈوبیں گے، اگر آدھا گھنٹہ لگا دے تو آدھے گھنٹوں کے بعد ڈوبیں گے، اگر دو گھنٹے لگا دے تو دو گھنٹوں کے بعد ڈوبوں گا۔ اس لیے کہ پہلے سبھی کے لیے نکلا کرتا تھا، آج فقط علی کے لیے نکلا۔ اسی لیے تو پیار والے کہتے ہیں اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی ربی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی ربی، اہل وفا کے دل کا سارا کائنات ہے۔ سورج یہ نبض کائنات ہے، صبح ہلکی سی نور روشنی کی اس کی نظر آتی ہے تو ایک نام ہے صبح صادق یا صبح کاذب، صبح کاذب پھر صبح صادق، پھر روشنی پھیلی تو پھر فجر، پھر روشنی مزید پھیل جائے تو پھر کہتے ہیں دوپہر ہو گئی،
پھر مزید روشنی پھیل جائے تو کہتے ہیں زوال خلق ہو گیا. پھر جیسے سورج آگے سفر کرتا ہے تو زمانے کی نبض کا تعین ہوتا ہے. اب زمانے کی نبض اس درجے کے اوپر ہے, اب زمانے کی نبض اس درجے کے اوپر ہے, اب زمانے کی نبض اس درجے کے اوپر ہے. جناب شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ ہو اتنی اہم شخصیت ہے کہ جن کی نماز کے لیے اللہ نے نبض کائنات کو بدل کے رکھ دیا ہے. امام حسین کی امی جان کی بے مثل شخصیت ہیں اور امام حسین کے والد گرامی کی بے مثل شخصیت ہیں اور حسین کے نانے کی تو مثال ہی کر. آپ کی کون کون سی بات بیان کی جائے, ہر بات ایسی ہے جو بیان کی قابل ہے. بس خلاصے میں یوں کہنا چاہوں گا, ہر ادا کو دیکھ کے کہنے والے پکارتے ہیں اے احمد مرسل نور خدا, تیری ذات صفا کا کیا کہنا. اے احمد مرسل نور خدا, تیری ذات صفا اور اگر پنجابی میں اس کا ترجمہ کر لیا جائے اس پورے آپ کے نسب کے پس منظر کا تو پھر بات یوں بنتی ہے, جس کی مثل مثال نہ کوئی, جس کی مثل مثال نہ کوئی, وہ تیری کو ذات شبیہ لوگوں. نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے, فرمایا کل مولود یولد علی الفطرۃ وابواہ یحبدانہ او یرسلانہ او یمجسانہ. فرمایا لوگوں سن لو, ہر بچہ دین فطر کے پیدا ہوتا ہے, پھر اس کی والدین اس کو یہودی بنا دیتے ہیں, والدین اس کو نصرانی بنا دیتے ہیں, والدین اس کو مجوسی بنا دیتے ہیں. جیسی روش والدین کی ہوگی اسی روش سے بیٹا بھی چل جائے گا, اولاد بھی اسی نظر پہ چلنا شروع ہو جائے گی. اور میرے دوستو حسین اتنی بلندیوں پہ سفر کیوں کر رہا ہے؟ حسین کو دیکھنے سے پہلے حسین کے نانے کو دیکھ لو, حسین کو دیکھنے سے پہلے حسین کی ابا جان کو دیکھ لو, حسین کو دیکھنے سے پہلے حسین کی امی جان کو دیکھ لو. جن کی زندگیاں فوج میں گزری, درد میں گزری, اللہ کو یاد کرتے ہوئے گزری, الہ کلمت اللہ کے لیے گزری, اللہ کے جھنڈے کی بلندی کے لیے گزری, مجھے بتائیے میرے آقا نے اللہ کے لیے کتنی مصیبتیں جیلی. مولا مرتضی اللہ کے لیے کتنی مصیبتیں جیلی, فاطمہ زہرا اللہ کے لیے کتنی مصیبتیں جیلی. اگر حسین بھی اللہ کے جھنڈے کی بلندی کے لیے مصیبتیں جیل رہا ہے تو حسین کا سبق یہی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. صحابی حاضر ہیں,
آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں ابھی ایک فرشتہ آیا ہے جو اس سے پہلے کبھی زمین پہ نہیں آیا. فرشتوں کی تعداد عرض کروں تو یہ کتنی تعداد ہے, آپ کی سے زیادہ فرشتوں کی تعداد ہے. لیکن میرے آقا کے علم کے کیا کہنے, میرے آقا کو پتا ہے کون کون نیچے آ چکا ہے اور کسی کس کی ابھی باری نہیں آئی. فرمایا فرشتہ پہلی دفعہ آیا ہے اور اس نے آ کے مجھے یہ پیغام دیا ہے, یا رسول اللہ آپ کی بیٹی ہے نا فاطمہ زہرا, یہ جنتی عورتوں کی سردار ہے. سبحان اللہ, فاطمہ زہرا جنتی عورتوں کی سردار ہے اور ساتھ ہی اس نے یہ بھی پیغام دیا ہے الحسن والحسین سیدا چاہیے ان لوگوں کو جو حسین اور یزید کو ایک پلڑے میں لا کے دیکھتے ہیں. اس بندے کے ایمان کا کیوں نہیں چلتا ہے جو حسین کے برابر یزید کو رکھ کے سوچنے کی کوشش کرے. میرے آقا فرما رہے ہیں اللہ نے یہ پیغام بھیجا ہے, فرشتہ پیغام لے کے آیا ہے اسم حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. دوستو جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں, جتنے بھی کالجز ہیں, جتنے بھی اسکول ہیں, جتنے بھی اکیڈمیز ہیں, جتنے بھی ادارے ہیں جہاں پڑھنے پڑھانے کا کام ہوتا ہے, وہاں اسلوب یہی ہے, قانون یہی ہے, طریقہ یہی ہے کہ پہلے امتحان لیا جاتا ہے اور بعد میں نتیجے کا اعلان کیا جاتا ہے. امتحان پہلے لیا جاتا ہے, نتیجے کا اعلان بعد میں کیا جاتا ہے. لیکن کیونکہ جب حسین نے امتحان دینا تھا اور اس کے بعد نتیجے کا اعلان کرنے کے لیے منشا الہی یہ تھی جو اس وقت میرے آقا مثال فرما چکے ہوں گے, تو اس لیے فرمایا جتنی بڑی شخصیت ہو اس کے نتیجے کا اعلان کرنے کے لیے بھی اتنی بڑی شخصیت کا ہونا ضروری ہے. امتحان ہم بعد میں دے دیں گے, مصطفیٰ تم ان کے نتیجے کا اعلان کر کے آؤ, تم ان کے نتیجے کا اعلان بولو, تم ان کے نتیجے کا اعلان. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے امام حسین رضی اللہ تعالی کو آپ کے نتیجے کا اعلان پہلے فرما دیا. فرمایا لوگوں سن لو, الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ, میرے حسن حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حسین کو ڈیکوریٹ کر دیا, حسین کے کردار کی تشکیل کر دی, حسین کے کردار کی تعمیر کر دی. اب حضرات محترم ضروری تھا حسین کے لیے کوئی ایسی بڑی امتحان گاہ ہوتی جہاں حسین کریم کی صلاحیتیں ذرا نکل کے لوگوں کو پتا چل جاتی. بھائی کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کریم کا ارشاد گرامی ہے, فرمایا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ کریم ہر بندے کو اتنا ہی مکلف بناتا ہے جتنی اس کے اندر صلاحیت موجود ہو, جتنی اس کے اندر طاقت موجود ہو. لوگوں یہ تلخیاں آتی رہی, ہجوم کر کے غم آتے رہے, مصائب آتے رہے, پیاس آتی رہی, بھوک آتی رہی, مصیبتیں آتی رہی, حسین کریم کٹا رہا تاکہ دنیا کو پتا چل جائے حسین کے اندر طاقت کتنی ہے. اللہ
حسینیت زندہ حسینیت زندہ میرے آقا نے بہت پہلے بتا دیا تھا میرا حسین شہید ہوگا بتا دیا تھا کہ نہیں بھائی بتایا تھا کہ نہیں حضرت فاطمہ زہرا کو پتا تھا کہ نہیں حسین شہید ہوگا حضرت علی المرتضیٰ کو پتا تھا کہ نہیں حسین شہید ہوگا جنگ صفین سے جب واپس لوٹتے ہیں جب مولا مرتضیٰ شیر خدا تو جب کربلا کی دھرتی پہ پہنچے تو فرمایا یہاں میرے حسین کے خیمے لگیں گے یہاں میرے بیٹوں کی قتلگاہ ہوگی مقتل ہوگا میرے بیٹے کا پتا تھا جناب مولا مرتضیٰ کو لیکن نہ امتحان چلنے کی دعا نبی کریم نے کی نہ امتحان چلنے کی دعا حضرت علی المرتضیٰ نے کی نہ امتحان چلنے کی دعا فاطمہ زہرا نے کی حضرات یہ تو وہ لوگ ہیں جن کے ہاتھ اٹھ جائے تو ڈوبا ہوا سورج دعا کر دیتے تو امتحان کر جاتا مشکل آسان ہو جاتی مشکل آسان ہو جاتی لیکن اگر دعا کر دیتے امتحان تو ٹل جاتا لوگوں کو پتا کیسے چلتا حسین کتنا بڑا ہے لوگوں کو پتا کیسے چلتا کہ حسین کی شخصیت کتنی بڑی ہے لوگوں کو پتا کیسے چلتا کہ حسین کے اندر چمک کتنی ہے لوگوں کو پتا کیسے چلتا کہ حسین کے اندر اٹریکشن کتنی ہے لوگوں کو پتا کیسے چلتا کہ حسین کا کردار کتنا بڑا ہے لوگوں کو پتا کیسے چلتا کہ حسین کتنی بڑی شخصیت کا نام ہے حضرات محترم جب بھی کسی زمانے میں مصائب آتے ہیں تلخی تو ان کے اندر ہوتی ہے ترسی تو ان کے اندر ہوتی ہے ان کے اندر مصیبتیں ہوتی ہیں لیکن اپنے زمانے کے عظیم لوگوں کا قد کاٹ متعین کرنے کے لیے مصیبتیں آتی ہیں قد کاٹ کو تعین کرنے کے لیے مصیبتیں آتی ہیں مرزا قادیانی پیدا ہوا قادیانی مرزا پیدا ہوا تو حضرت پیر میر علی شاہ صاحب نے چیلنج کیا آندھی تو بڑی تیز تھی لیکن پیر میر علی شاہ صاحب نے جب یہ فرمایا کہ تم بھی قلم رکھو میں بھی قلم رکھتا ہوں تم بھی کاغذ رکھو میں بھی کاغذ رکھتا ہوں جو سچا ہوگا اس کا قلم مصائب آتے ہیں جس دور میں ہی مصیبتیں آئیں جس دور میں ہی تکلیفیں آئیں جس دور میں ہی آزمائشیں آئیں جس دور میں ہی مصائب آئیں مسائل میں خوشی ہوتی ہے مسائل میں تلخی ہوتی ہے مسائل کے اندر آزمائش ہوتی ہے لیکن اس دور کے لوگوں کا قد کاٹ کا تعجب کرنے کے لیے مسائل آتے ہیں حضرات محترم کربلا میں غم ہجوم کر کے آئے تھے آسان نہیں ہے چھ ماہ کا بچہ ہو اور تین دن کا پیاسا ہو دیکھنا آسان نہیں ہے چھ ماہ کا بچہ ہو اور تین دن کا پیاسا ہو اسے دیکھنا آسان نہیں اس کے ہونٹ خشک ہوں اور وہ اپنے خشک ہونٹوں کے اوپر زبان پیاس کی شدت کی وجہ سے لگا رہا ہو اور اس کی زبان بھی خشک ہو رہی ہو اس ماں کا دیکھنا اپنے بیٹے کو آسان نہیں ہے باپ کا اپنے بیٹے کو دیکھنا آسان نہیں ہے سیدہ سکینہ کی پیاس دیکھنا آسان نہیں ہے اور محمد کو پیاسا دیکھنا آسان نہیں ہے جوان بیٹے کی لاش اٹھانا آسان نہیں ہے چادر میں روٹیاں ڈال کے اپنے کندھے پہ رکھنا اور ایک ہی لمحے میں سارے کا سر سفید ہو جانا سر سفید ہو جانا اور گاڑی کا سفید ہو جانا بتلا رہا ہے تبدیلی کتنی بڑی آئی ہے لیکن حسین استقامت کا شاہ سلام کر کے چلا ہے مدار ہے حسین کے پاؤں میں کوئی لگنا آیا ہو زمانہ کیا کہہ رہا ہے زمین آسمان بول رہے ہیں زمین و زمن بول رہے ہیں شک و غرب بول رہے ہیں ہر چیز کہہ رہی ہے حسین دن دبا دے حسین دن دبا دے
بولو گے میرے ساتھ حسین زندہ سونا ہو کھوٹ والا ہو سونے کے اندر کھوٹ ہو اور کوئی بازار میں بیچنے کے لیے آ جائے سونے میں کھوٹ ہو اور کوئی بازار میں بیچنے کے لیے آ جائے تو وہ جلدی جلدی کس کے ہاتھ بیچ رہا ہے اسے کہہ کر جلدی جلدی لے لیں جتنے پیسے آپ کے پاس موجود ہیں ان کے لے لیں مجھے جلدی بہت ہے میں نے بہت دور جانا ہے میرا سفر بڑا طویل ہے میں نے بہت دور جانا ہے جلدی کریں یہ آپ اس کو چیک چیک نہ کریں بس مجھے پیسے دیں اور میں چلتا ہوں اگر سونا ہو کوٹ والا تو پھر تو ہوتا ہے یہ کام لیکن اگر سونا ہو خراب تو پھر دینے والا کہتا ہے جناب جس کسوٹی پہ چڑھانا چاہتے ہیں چیک کر لیں جس میں یہاں پہ چیک کرنا چاہتے ہیں چیک کر لیں اگر میرا سونا خراب ہو تو پھر قیمت پوری لوں گا حضرات محترم یہ مثال نہیں ہے قرآن مقدس کی آیت پڑھو اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ فرمایا ایمان والو میں تب تمہاری جانوں کا خریدار ہوں میں تمہارے مالوں کا بھی خریدار ہوں میں خریدنے والا ہوں تمہارے مالوں کا بھی جانوں کا بھی حضرات محترم میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے تیار کر کے بلکہ پورا خانوادہ تیار کر کے پیش کر دیا یا اللہ میں اپنا خانوادہ پیش کر رہا ہوں اگر تو ہماری جانوں کو لینا چاہتا ہے ہمارے مالوں کو لینا چاہتا ہے جس نے یار پہ چیک کرنا چاہتا ہے چیک کر لے اگر میرا سونا خراب ہو تو پھر قیمت پوری ملے گی قیمت پوری عطا فرمانا میرے آقا نے دعا کی تو بس یہ کی اللہم آتی حسین صبر و اجرا میں امتحان کرنے کی دعا نہیں کرتا میرے آقا عرض کر رہے ہیں بس اتنا ہے میرا سونا اگر خراب ہے تو پھر جس میں یار پہ چیک کرنا چاہتا ہے تو امتحان لے لے فرمایا والا نمبر ون لکھوں مشائی نلخوف ملجوم بنک سے من التمبال ون انفس مدمرات ہم ضرور آزمائیں لاکھ پورے تاکہ سکیلہ ہے ہم ضرور آزمائیں گے ضرور امتحان لیں گے اللہ کریم کا حکم ہے ہم ضرور امتحان لیں گے جناب سیدنا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ جو کربلا کی ریت کے اوپر قرآن کی تفسیر کرنے کے لیے آئے تھے حسین نے سینہ کھول کے رکھ دیا اے میری مولا امتحان لینا تیرا کام ہے امتحان دینا میرا کام ہے میرے اللہ امتحان لے کے تو دیکھ لے امتحان میں دوں گا اور زمانہ قیامت تک کہتا رہے گا حسین تو نے امتحان لینے کا حق ادا کر دیا ہے حسین نتیجہ دو طرح کا ہے اتنے مسائل آئیں تو
یا تو پھر پیمانہ چھلک جائے گا اور کوئی جزا سزا شروع کر دے گا, ماتم شروع کر دے گا, یہ من چاک کر لے گا, اپنے حواس کو بیٹھے گا. یا تو ایک صورت یہ ہے اور دوسری صورت یہ ہے کہ جتنے مسائل آئے, جتنی تکلیفیں آئیں, جتنی آزمائشیں آئیں, تو ڈٹ کے کھڑا ہونے والا یہ کہتا ہے بس ایک ہی بات, جی میں پیارا راضی ہوں میں مرضی صرف ایک آیت جو خطبے میں پڑی ہے اس کا ترجمہ سن لیں. اللہ نے فرمایا فقرأوا ما تيسر من القرآن, فرمایا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلام, میرے نبی سے پیار کرنے والوں, میری الفت کا دیا سینے میں جلانے والوں, میرا درد الفت رکھنے والوں, جتنا ممکن ہو اتنا قرآن پڑھ لو. فقر ما تیسر من القرآن, جتنا قرآن آسانی سے پڑھ سکتے ہو اتنا, جتنا قرآن, جتنا قرآن, جتنا قرآن آسانی سے پڑھ سکتے ہو پڑھ لو. حسین کریم نے بتایا کہاں تک آسانی سے پڑھ سکتا ہوں, میں مدینے کے مسجد نبوی کے مصلے کے اوپر ہوں تو آسانی سے پڑھ لیتا ہوں, منبر کے اوپر ہوں تو آسانی سے پڑھ لیتا ہوں, سینے حرم میں بھی آسانی سے پڑھ لیتا ہوں, کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہوئے بھی آسانی سے پڑھ لیتا ہوں, اپنے بچوں کو تربیت کرتے ہوئے بھی آسانی سے پڑھ لیتا ہوں, کربلا میں ڈیرا لگاتے ہوئے بھی آسانی سے پڑھ لیتا ہوں, بچے پیاسے ہوں تو پھر بھی آسانی سے پڑھ لیتا ہوں, علی اصغر کا حلق چرا ہوا تو پھر بھی آسانی سے پڑھ لیتا ہوں, علی اکبر کی موٹیاں سامنے پڑے ہوں تو پھر بھی آسانی سے پڑھ لیتا ہوں, قاسم کا لاشا سامنے پڑا ہو تو پھر بھی آسانی سے پڑھ لیتا ہوں. نانا بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی, حسین کریم نے بتا دیا میرا تھر کربلا کی ایک عمر ہو, سر نیزے کی موت میں ہو تو پھر بھی آسانی سے پڑھ لیتا ہوں. الحمد کروں بناس پڑی, الحمد کروں بناس پڑی, اے قرآن حسین دے حق وچ شیطان یزید دا ساتھی ہے, رحمان حسین دے حق وچ منہ بول زبان دا حق نہ کس, اے زبان حسین دے حق وچ کائنات دا ہر اک غیرت مند انسان حسین دے حق وچ. بڑے بڑے مفسر پیدا ہوئے, بڑی اچھی اچھی تفسیریں لکھی, بڑے اعلیٰ اعلیٰ لوگ پیدا ہوئے. حسین واحد مفسر ہے جس نے اپنے پاکیزہ خون سے کربلا کی تختی ہوئی ہے کہ قرآن کی تفسیر لکھی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو واپس لوگوں, حسین کا نسب بھی بے مثال ہے اور حسین کا نسب بھی بے مثال ہے.
और हुसैन करीम का ये सेवा है, वो कहते हैं मुझसे नमाज सीख लो, मुझसे सबर सीख लो, मुझसे इस्तकामत सीख लो, मुझसे जुरत सीख लो, मुझसे जिंदगी की पाकीज़गी सीख लो, मुझसे हलाल का लुकमा सीख लो, मुझसे नबी के दीन के साथ वफा सीख लो, मुझसे अल्लाह के साथ प्यास सीख लो, मुझसे कुरान की तिलावत सीख लो, मुझसे हमसायों के साथ अच्छा सलूक करना सीख लो, मुझसे अल्लाह के मखलूक के साथ भला करना सीख लो, और मुझसे अल्लाह के झंडे की बुलंदी बुलंद करना, अल्लाह के झंडे को ये भी सीख लो।